खुदावंद यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद भला है और उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। मेरे अजीज़ों, आज जो मैं पैगाम आपके सामने पेश करूंगा वो खुदावंद यीशु मसीह के दुखों के ताल्लुक से है। और इन दिनों में कलीसियाएँ जो हैं वो गौर कर रही हैं, खुदावंद यीशु मसीह के दुखों के ताल्लुक से याद करती हैं, कलाम सुनाती हैं, रोज़ा रखती हैं। और बहुत कलीसियाओं में जो आज इन दिनों में गौर व खौस किया जाता है, ख़ास तौर पर, वैसे तो सारा साल किया जाता है, करना भी चाहिए, लेकिन इन दिनों में रोज़ों के अय्याम में ज़्यादातर हम खुदावंद यीशु मसीह के दुखों पर गौर करते हैं, कलीसियाएँ ऐसा करती हैं। तो आज का जो पैगाम है ये मैं आपके सामने पेश करूँगा। यशायाह नबी का सहीफ़ा, यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका चैप्टर जो है 52 है और उसके बाद उसमें से मैं पढ़ूंगा 14वीं और 15वीं आयत, 13वीं से 15वीं आयत। उसके बाद मैं चैप्टर 53 पहली आयत से पढ़ूंगा और इसके कुछ रेफरेंसेस हम देखेंगे। आए हम दुआ करें। खुदावंद कदूस प्यारे बुजुर्ग आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र और तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं। ए खुदावंद खुदा, तू भला है, तेरी शफकत अब्दी है और तेरी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। ए खुदावंद, आज का पैगाम खुदावंद जब मैं सुनाता हूँ, मैं इकरार करता हूँ कि कोई भी इंसान इस लायक नहीं कि तेरा कलाम सुना सके, लेकिन खुदावंद तेरा पाक रूह हमें इस काबिल करता है, तेरा फजल हमें इस काबिल करता है कि हम तेरे कलाम को बयान कर सकें। सो पाक रूह मेरी मदद करना, खुदावंद यीशु मेरी मदद करना, मेरे दिल जान रूह बदन पर तू कंट्रोल करना। और जब ये पैगाम दुनिया सुने, जहाँ कहीं ये जाए पूरी दुनिया में, और जिस जिस शख्स को भी खुदावंद खुदा ये पैगाम सुनने को मिले, उसकी ज़िंदगी बदले खुदावंद। और लोग इस पैगाम को सुनाने का मकसद, खुदावंद तेरा कलाम इसलिए सुनाया जाता है कि लोग सुने और खुदावंद तेरे लिए जीत लिए जाएं, तेरे पास आएँ। खुदावंद खुदा, आज लोगों की ज़िंदगियों को बदलना और तेरा पाक रूह लोगों को टच करे। जब तक तेरा कलाम सुनाता हूँ, खुदावंद तेरा पाक रूह मेरी मदद करे, यीशु मसीह के पाक नाम से, आमीन। खुदावंद यीशु के जलाल के लिए जो मैं आज आपके सामने हवाला पढ़ूंगा, यशायाह 52 बाब है ये, और इसकी 13वीं आयत से 15वीं आयत तक मैं पढ़ूंगा। देखो, मेरा खादम इकबालमंद होगा, वो आला और बरतर और नहायत बुलंद होगा। जिस तरह बुतेरे तुझको देखकर दंग हो गए, उसका चेहरा हर बशर से जायद और उसका जिस्म बनी आयत से जायद बिगड़ गया। उसी तरह वो बहुत सी कौमों को पाक करेगा और बादशाह उसके सामने खामोश होंगे, क्योंकि जो कुछ उनसे कहा ना गया था वो देखेंगे और जो कुछ उन्होंने सुना था वो समझेंगे। आमीन। आज जो पैगाम है, इसका टॉपिक है खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा बिगड़ गया। खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा बिगड़ गया। आज हम इस बात पर गौर करेंगे। यहाँ पर लिखा है कि देखो, उसका चेहरा हर एक बशर से जायद और उसका जिस्म बनी आदम से ज़्यादा बिगड़ गया। आप गौर करें, खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा बिगड़ गया, उसका जिस्म बिगड़ गया। क्यों बिगड़ गया? क्योंकि उसके चेहरे पर थूका गया। और यशायाह 50 चैप्टर अगर हम देखें, यशायाह चैप्टर 50, तो यहाँ पर लिखा है 6ठी आयत, यहाँ पर लिखा, मैंने अपनी पीठ पीटने वालों को और अपनी दाढ़ी नोचने वालों के हवाले की। मैंने अपना मुंह रुसवाई और थूक से नहीं छिपाया। खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा बिगड़ गया। आज हम खुदावंद यीशु मसीह के दुखों को ज़रा याद करेंगे। मैं ये तो आपकी तवज्जो इस तरह दिलाना चाहता हूँ और आपको बताना चाहता हूँ, आपको इनकरेज करना चाहता हूँ कि आप ज़रा यीशु मसीह के दुखों पर गौर करें। आज दुनिया दुखी हुई हुई है, दुनिया दुखों से भरी पड़ी है। अपने दुखों का रोना रोते हैं हम बड़े परेशान हैं, हम बड़े दुखी हैं। हमने आज तक कोई सुख का सांस नहीं लिया। हमारे घर में परेशानी है, हमारे बच्चों की परेशानियां हैं, और हमारे घर में बीमारी है, नाउमीदी है, कमज़ोरी है, और हम समझते हैं दुनिया के सबसे बड़े दुखी लोग जो हैं, इंसान हम ही हैं। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ, दुनिया में सबसे ज़्यादा दुखी शख्स यीशु मसीह है, जिसने कोई गुनाह नहीं किया और जिसके अंदर कोई छल नहीं था, लेकिन उसने आपके और मेरे गुनाह अपने ऊपर लिए। यीशु मसीह का चेहरा बिगड़ गया।
आप ज़रा अपने चेहरे, अपने ख्यालात में देखें यीशु मसीह के चेहरे को। आपने पैशन ऑफ क्राइस्ट फिल्म देखी है, किस तौर से खुदावंद के मुंह पर तमाचे मारे गए, उसके मुंह पर थूका गया और उसकी दाढ़ी को नोचा गया। कलाम में लिखा है कि मैंने अपनी पीठ मारने वालों को, जो कोड़े मारने वाले थे, खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी पीठ उनको दे दी और रुसवाई और थूक से अपना मुंह नहीं छुपाया। इस कदर शर्मिंदगी, अगर कोई किसी को ज़रा सी बात कह दे तो कितना माइंड करता है, कितना गुस्सा करता है, लेकिन अगर कोई किसी के मुंह पर थूक दे तो इससे बड़ी इंसल्ट मैं समझता हूँ और किसी की हो ही नहीं सकती। लेकिन यीशु मसीह आपसे और मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं कि उन्होंने अपना मुंह थूक से नहीं छिपाया, और लिखा उसका चेहरा हर एक बनी आदम से ज़्यादा बिगड़ गया। मेरे अजीज़ों, बस मैं आपकी तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहता हूँ कि आप सोचें अपने ख्यालात में कि किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा बिगड़ा और उसके मुंह पर थूका गया, उसकी दाढ़ी को नोचा गया। और लिखा यशायाह 53 बाब की दूसरी आयत से लिखा, पर वो उसके आगे कोंपल की तरह और खुश्क ज़मीन से जड़ की मानिंद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल सूरत है, ना खूबसूरती, और जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। उसकी कोई खूबसूरती नहीं रही, उसकी कोई शक्ल सूरत, उसके चेहरे की, उसका फिगर ही बिगड़ गया। खुदावंद यीशु मसीह के चेहरे का फिगर बिगड़ गया, उसकी खूबसूरती जाती रही और कोई उसका हुस्न जमाल बाकी ना रहा। क्योंकि उसने आपके और मेरे गुनाह उठाए, क्योंकि आपकी खातिर और मेरी खातिर खुदावंद यीशु मसीह घायल किया गया, खुदावंद यीशु मसीह की इंसल्ट की गई। और लिखा है तीसरी आयत में, वो आदमियों में हकीर और मरदूद, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। वो रंज का आशना, मर्द गमनाक, वो ऐसा शख्स, ऐसा मर्द जो गमों से भरा हुआ था, उसको हकीर जाना गया। वो हकीर और मरदूद, और उसके अंदर कोई शक्ल शबाहत नहीं रही, कोई खूबसूरती नहीं रही। खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा बिगड़ गया आपकी वजह से और मेरी वजह से। लेकिन हमने इसके जवाब में उसको क्या दिया? हमें गीत गाते हैं, यीशु ने मेरे वास्ते अपना लहू बहा दिया, इसके इवज में दिले अजीज तूने यीशु को क्या दिया? हमने यीशु मसीह को क्या दिया है? आज हम यीशु से कहते हैं हमें ये नहीं मिला, हमें वो नहीं मिला, हमें ये नहीं मिला, हमें घर नहीं मिला, हमें गाड़ी नहीं मिली, हमें पैसा नहीं मिला, हमें अच्छी नौकरी नहीं मिली। हमने यीशु को क्या दिया है? हमने यीशु मसीह को अपना आप दिया है। खुदावंद यीशु मसीह हमसे तो कुछ मांगता भी नहीं है, दिल मांगता है, दिल मांगता है। वो चाहता है कि हम अपना दिल उसको दें, अपने दिल का दरवाज़ा उसके लिए खोलें। और लिखा, वो मर्द गमनाक, रंज का आशना था, लोग उससे गोया रूपोश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। हमने उसकी कुछ कदर ना जानी, हम उसकी कुछ कदर जानते नहीं हैं। बल्कि हम खुद अपने किरदारों से उसकी इंसल्ट करते हैं। जब मैं ये बात कहता हूं, मैं ये नहीं कहता कि मैं बहुत अच्छा हूं, मैं भी उसी में शामिल हूं। हम सब ने मिलकर, लिखा तुमने नहीं बल्कि पूरी कौम ने मुझे ठगा है। ना सिर्फ हम उसको ठगते हैं, हम उसको हकीर जानते हैं, हम उसकी इंसल्ट करते हैं, हम इलानिया उसको मसलूब करते हैं अपने किरदार की वजह से। जब हम गुनाह करते हैं, जब हम यीशु के कलाम के खिलाफ जाते हैं, हम उसको इलानिया मसलूब करते हैं, हम उसकी इंसल्ट करते हैं, हम उसकी तहकीर करते हैं। उसमें कोई खूबसूरती नहीं, उसकी तहकीर, और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। यीशु मसीह को पहचाने, यीशु मसीह की कदर करें, यीशु मसीह से तौबा करें, अपने गुनाहों का इकरार करें। लिखा तो भी हमने उसकी कदर नहीं जानी, हमने उसकी इंसल्ट की, हमारी वजह से ये सब कुछ हुआ, तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया। क्या ये कम है कि उसने हमारे गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया? क्या ये कम है कि हम जो सज़ा के मुस्तहक थे, जो अदालत के हम मुस्तहक थे, जिस कर्ब के हम मुस्तहक थे, जिस सज़ा के, वो सारी आपके और मेरे यीशु मसीह ने उठा ली। लिखा है, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हमने यही समझा कि खुदा की तरफ से इसके लिए ऐसा ही था प्रोग्राम, खुदा की तरफ से इसके लिए ऐसा, हाँ ऐसा था। क्यों था? क्योंकि हम गुनाहगार थे और हमें बचाने के लिए। लिखा, हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा, हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बाइस कुचला गया।
हमारी बद किरदारी के बाइस। कुछ मैंने लास्ट मैसेज में बताया था कि गत्समनी का मतलब है निचोड़ना, स्क्वीज करना किसी चीज़ को। वो कोलू में पेड़ा जाना, और कोलू में पेड़ा गया, उसके बदन, उसको जब निचोड़ा, उस पर प्रेशर आया तो उसके बदन से खून का पसीना बह निकला। लिखा वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया, वो जो कोड़े उसको मारे गए, वो जो उसके बदन से खून बहा, वो जो उसके कमर पर रेघारियां, लिखा हलवाहों ने मेरी पीठ पर हल चलाए और मेरी पीठ पर रेघारियां बना दी। मेरे अजीज दोस्तों, लिखा हमारी खताओं के सबब से वो घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बायस कुचला गया, हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई। इसलिए ये सब लोग कहेंगे फिर क्यों किया ऐसा खुदावन ने? ये इसलिए किया ताकि आप और मैं सलामती पाएं, इत्मीनान पाएं, अबदी आराम पाएं, अबदी जिंदगी पाएं, खुदावंद की बादशाहत में अबदी क़याम हासिल कर सकें, खुदावंद की उस बादशाही में जो इटर्नल है, जो ना ख़त्म होने वाली है, उसमें हम जा सकें। उस पर ईमान लाकर, अपने गुनाहों से तौबा करके, उसको अपना नजात दहिंदा कबूल करके, लिखा हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। उसको जो मारा गया है, उसको जो कोड़े मारे गए हैं, उसकी वजह से वो क्यों मारे गए? ताकि हम शिफा पाएं। मैं हमेशा जब किसी के लिए दुआ करता हूँ, मैं ये हवाला कोट करता हूँ, मैं कहता हूँ खुदावन तेरी कमर पर कोड़े मारे गए, तुझे मारा गया, उसके मार खाने से हम गीत भी गाते हैं, तेरे मार खाने से यसु मैंने शिफा पाई है। आप क्लेम करें, बीमार लोग क्लेम करें, गुनाहगार लोग क्लेम करें कि मैं गुनाहों से तौबा करता हूँ, खुदावंद यीशु मुझ पर रहम कर, मुझे माफ़ कर। आप देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह आपकी ज़िंदगी में इत्मीनान भर देगा। आपकी, लिखा है सलामती के लिए, हमारी सलामती के लिए उस पर सियासत हुई, हमारी सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएँ। हालेलुया। पहला पत्रस दूसरे बाब की 24वां में लिखा, उसी के मार खाने से तुमने शिफा पाई है। वो आप हमारी खताओं को अपने बदन पर ले हुए सलीब पर चढ़ गया ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। मेरे अजीज़ों, मेरे पास होप का, उम्मीद का पैगाम है। वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह ने आपका फिदिया दिया है। आपने उसे क्या दिया है? कुछ नहीं मांगता वो, कोई बिल्डिंग, पैसा, रुपया कुछ नहीं मांगता वो। मेन जो चीज़ है वो आपका दिल मांगता है। यीशु मसीह ने कहा, अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो हो जाएगा। हमें उसमें कायम होने की ज़रूरत है। और लिखा है, हमने क्या किया आगे से, हम सब भेड़ों की मानिंद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा और खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी उस पर लाद दी। हम सब भेड़ों की मानिंद भटक गए। दाऊद कहता है, मैं भेड़ की मानिंद भटक गया हूं, अपने बंदे को तलाश कर ले। खुदावंद ने कहा कि ऐसा कौन सा आदमी जिसकी 100 भेड़ें हो, एक खो जाए तो वो 99 को छोड़कर, 99 को छोड़कर एक को ना ढूंढे। वो तो ढूंढता फिर रहा है। इब्ने आदम खोए हुए को ढूंढने और निजात देने आया है। अपनी जिंदगियों पर गौर करें, क्या आपने खुदावंद यीशु मसीह के साथ राब्ता इस्तवार कर लिया है? लिखा है इसाया 27:5 में, पर अगर कोई मेरी तवानाई का दामन पकड़े तो वो मुझसे सुलह करे। हाँ, वो मुझसे सुलह करे। मेरे अजीजों, बड़ा संजीदा मैसेज है, सोचने का मुकाम है। रोज़े रख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन अगर यीशु मसीह को दिल नहीं दिया, अपनी ज़िंदगी से वो काम दूर नहीं किया, अगर हमने यीशु मसीह को टॉप प्रायोरिटी नहीं दी, फर्स्ट नंबर पर यीशु नहीं है हमारी ज़िंदगी में, और अगर हमारी ज़िंदगी में फर्स्ट नंबर पर और चीज़ें हैं, तो इसका मतलब हमने यीशु की कदर ना जानी। लिखा, हमने उसकी कोई कदर ना जानी, हालांकि हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई, उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। और लिखा है 7वीं आयत, यशायाह 53 बाब 7वीं आयत, वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और मुंह ना खोला। बर्दाश्त, वो सताया गया, उसने मुंह ना खोला, चुप करके सब कुछ सहा। हम कितनी बर्दाश्त करते हैं? आज हमारे अंदर तो एक ग्राम भी जो है ना, एक रत्ती बराबर भी बर्दाश्त नहीं है। हम जब तक कोई हमारी गलती कसूर कर दे और जब तक हम उसको एहसास ना दिला दें और दिल भर कर उसको जलील ना कर लें, हम खुश नहीं होते, हमें तसल्ली नहीं मिलती, हमें रात को नींद नहीं आती जब तक हम दूसरे की, अपने सताने वालों को सब अच्छी तरह से जलील ना कर लें। कलाम में लिखा है, अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, अपने दुश्मनों से मोहब्बत करो। हालेलुया। वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और मुंह ना खोला। जिस तरह बर्रा जिसे ज़िबा करने को ले जाते हैं और जिस तरह भेड़ अपने बाल कुतरने वालों के सामने बेजुबान होती है, उसी तरह
وہ خاموش رہا. جب بھیڑ کے بال کاٹے جاتے ہیں اس کو اس طرح سے قابو کر لیتے ہیں وہ بیچاری ہل بھی نہیں سکتی. اور یا کسی برے کو جب وہ ذبح کرنے کو لے کر جاتے ہیں، بھیڑ کو جب وہ ذبح کرنے کو لے کے جاتے ہیں، وہ اسی طرح خداوند یسوع مسیح جو تھے انہوں نے برداشت کی اور بے زبان بن کر سب کچھ برداشت کیا اور خداوند یسوع مسیح خاموش رہے. میرے عزیز دوستو، میں آپ کو ابھارنا چاہتا ہوں، خداوند آپ سے محبت کرتا تھا، اس لیے آج بھی محبت کرتا ہے. خداوند آپ سے اتنی محبت کرتا ہے. کسی نے ایک تصویر بنائی، یسوع مسیح کا امیج بنایا، اور اس طرح سے کسی نے پوچھا کہ جیزس ہاؤ مچ یو لو می. اس نے کہا دس مچ، اور وہ صلیب پر اس کا جو امیج تھا وہ دکھایا گیا. یہ اس کی محبت کا اظہار تھی. صلیب اس کی محبت کا پیغام تھی. صلیب اس کی والنٹریلی قربانی کا نام ہے. اور کیا لکھا؟ وہ ظلم کر کے اور فتویٰ لگا کر اسے لے گئے کہ زندوں کی زمین سے کاٹ ڈالا گیا. میرے لوگوں کی خطاؤں کے سبب سے اس پر مار پڑی. میرے لوگوں کی خطاؤں کے سبب سے، میرے لوگوں کی خطاؤں کے سبب سے، میری خطائیں، میرے گناہ کی وجہ سے یسوع مسیح گھائل کیا گیا. ہر شخص جو یہ میسج سن رہا ہے وہ اپنے آپ سے کہے، اقرار کرے کہ میرے گناہوں کی وجہ سے خداوند یسوع مسیح قربان ہوا، میرے گناہوں کے سبب سے اس پر مار پڑی. لکھا اس کی قبر بھی شریروں کے درمیان ٹھہرائی گئی اور وہ اپنی موت میں دولت مندوں کے ساتھ ہوا، حالانکہ اس نے کسی طرح کا ظلم نہ کیا اور اس کے منہ میں ہرگز چھل نہ تھا. اس نے کوئی ظلم نہیں کیا. اس کے پاس تو گناہ گار آ گئے تو اس نے کہا بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے، بیٹی تیرے گناہ معاف ہوئے. بچلن عورت نے آ کے اس کے پاؤں دھو دیے، عطر ڈالا، روک اپنے بالوں سے اس کے پاؤں پہنچ دیے. یسوع مسیح نے کہا جہاں کہیں انجیل کی خوشخبری سنائی جائے گی، جو کچھ اس نے کیا یہ بھی بتایا جائے گا. خداوند یسوع مسیح محبت کرنے والا خدا ہے. خداوند یسوع مسیح معاف کرنے والا خدا ہے. آج ہم معافی پا سکتے ہیں. آج آپ معافی ایک سیکنڈ میں آپ اقرار کریں اور خدا لکھا آسمان پر خوشی منائی جاتی ہے ایک گناہ گار کی وجہ سے. اگر آپ اس میسج کو سن کر آج اپنے گناہوں سے پھر جاتے ہیں تو یقین کریں آسمان پر ایک بڑی خوشی منائی جائے گی. لکھا ہے لیکن خداوند کو پسند آیا کہ اسے کچلے، اسے غمگین کیا. اس نے اسے غمگین کیا. جب اس کی جان گناہ کی قربانی کے لیے گزرانی جائے گی تو وہ اپنی نسل کو دیکھے گا، اس کی عمر دراز ہوگی اور خداوند کی مرضی اس کے ہاتھ کے وسیلے سے پوری ہوگی. ہالےلویا. خداوند کو یہ پسند آیا کہ اسے کچلے، اس کو کچل دیا گیا. ایک کم 40 کوڑے اس کی کمر پر مارے گئے. کہتے ہیں وہ کوڑے بھی ایسے تھے کہ وہ اس کے آگے ان کے اوپر یہ شیشہ اور پیتل اور مرے جانوروں کی ہڈیوں کی نوکیں لگی ہوتی تھی، اور جب وہ کمر پر مارتے تھے تو خداوند یسوع مسیح کا گوشت بھی جو تھا کمر سے اکھڑ جاتا تھا. او خداوند نے انتہائی دکھ سہا ہے، بہت زیادہ. اور لکھا اسے پسند آیا کہ اسے کچلے، اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں 9 انچ کے کیل ٹھونک دیے گئے. 9 انچ کے کیل. کبھی آپ کو سوئی لگ جائے چھوٹی سی ایک، اگر وہ پھانس لگ جائے کسی لکڑی کی، پنجابی میں جس کو چھلتر کہتے ہیں، تو ہم تڑفتے پھرتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کے ہاتھ اور پاؤں بڑی کیلوں سے چھیدے گئے، کیلیں ٹھوکی گئیں اس کے ہاتھ اور پاؤں میں. اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا. وہ کانٹے ڈاکٹر بہجت بطار سے اردن سے خادم آتے تھے، وہ بتاتے تھے میں نے وہ کانٹے دیکھے ہیں جھاڑی ہیں، وہ 3 انچ لمبے ہوتے ہیں اور سخت ہوتے ہیں اور زہریلے ہوتے ہیں. اگر وہ چبھ جائیں کہیں جسم میں تو اس کا پوائزن ہو جاتا ہے، سوج ہو جاتی ہے اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے. اور جب خداوند یسوع مسیح کے سر پر وہ کانٹوں کا تاج رکھ کر دبایا گیا تو ہڈی میں تو کانٹے نہیں گئے لیکن اسکن میں پیوست ہوئے، وینز میں پورے سر کے وہ پیوست ہو گئے. اور پھر وہ سر پر سرکنڈے مارتے تھے اور کہتے تھے ہمیں بتا نبوت سے تجھے کس نے مارا ہے. اس کے منہ پر تماچے مارتے تھے لیکن خداوند یسوع مسیح نے منہ نہ کھولا کیونکہ وہ آپ کو اور مجھے بچانا چاہتا تھا. اس نے کہا باپ یہ میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. اور خداوند یسوع مسیح نے کہا جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. لکھا اپنی جان ہی کا دکھ اٹھا کر وہ اسے دیکھے گا. اس سے پچھلی آیت میں لکھا ہے اس کی عمر دراز ہوگی اور خداوند کی مرضی اس کے ہاتھ کے وسیلے سے پوری ہوگی. خداوند کی مرضی یہ تھی کہ اس کا بیٹا کچلا جائے. اس نے اپنا بیٹا دے دیا. خدا نے یوحنا 3:16 خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دے دیا
تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کا جیون پائے۔ اور لکھا ہے اپنے ہی عرفان سے میرا خادم بہتوں کو راست باز ٹھہرائے گا، کیونکہ وہ ان کی بد کرداری خود اٹھا لے گا۔ وہ بد کرداری اٹھا لے گا اور ہمارا قرضہ ادا ہو جائے گا، ہمارا پورا دام چکا دیا، صلیب پر اس نے پوری قیمت ادا کی۔ ہماری خلاصی سونے چاندی بیلوں اور بکروں کے خون سے نہیں بلکہ یسوع مسیح راست باز کے خون سے ہوئی ہے۔ ہماری نجات یسوع مسیح کے خون سے ہوئی ہے۔ جو لوگ بے دین لوگ، شیطان ابلیس جو ہے، وہ خداوند یسوع مسیح کی قربانی کا انکار کرتا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ قربانی کا مقصد کیا ہے۔ اس کی قربانی بنی نوع انسان کی نجات ہے۔ آدم کا جو خون تھا، آدم جو تھا، اس کی وجہ سے پوری زمین لعنتی ہو گئی تھی، لیکن خداوند یسوع مسیح کا آنا جو ہے، خداوند یسوع مسیح کے خون بہانے سے وہ لعنت جاتی رہی اور ہم تاریکی سے نکل کر نور میں داخل ہو گئے۔ اور لکھا اس لیے میں اسے بزرگوں کے ساتھ حصہ دوں گا اور وہ لوٹ کا مال زور آوروں کے ساتھ بانٹ لے گا، کیونکہ اس نے اپنی جان موت کے لیے انڈیل دی اور وہ خطا کاروں کے ساتھ شمار کیا گئے، تو بھی اس نے بہتوں گناہ اٹھا لیے اور خطا کاروں کی شفاعت کی۔ خطا کاروں کی شفاعت کی۔ وہ انٹرسیسر ہے، وہ آج بھی شفاعت کر رہا ہے باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھ کر۔ اس نے صلیب پر بھی شفاعت کی، اس نے کہا باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ یسوع مسیح کو کوڑے مارے گئے، سپاہیوں نے ساری رات کوڑے مارے اور اس کے منہ پر تھونکا، اس کو تماشا بنایا، اس کے منہ کو، اس کے بالوں کو کھینچا، اس کی داڑھی کو نوچا اور اس کے کپڑے جو خون میں چپڑ جاتے تھے وہ کھینچ کر اتارتے تھے اور پھر سے خدا ان کے زخم کھل جاتے تھے اور لہو لہان ہوا یسوع مسیح۔ یسوع کا خون بہنے لگا۔ وہ کروس پر جو چشمہ بہتا ہے وہ آج بھی پاپوں کو دھوتا ہے۔ اس کے قریب آئیں۔ 22 زبور میں لکھا ہے کہ میری جان ٹھیکرے کی مانند خشک ہو گئی، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ کیونکہ خدا کی آنکھ اتنی پاک ہے کہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی۔ جب اس کے بیٹے پر بدی لا دی گئی، اس نے اپنا منہ پھیر لیا۔ اس نے کہا میری جان ٹھیکرے کی مانند خشک ہو گئی، ضیافتوں کے بدتمیز مسکرے مجھے گھیرتے ہیں، وہ تاکتے اور گھورتے ہیں، وہ میری پوشاک پر کرہ ڈالتے ہیں، میں اپنی سب ہڈیاں گن سکتا ہوں۔ کتوں نے مجھے گھیرا ہے، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ ہاں یسوع چھوڑا گیا تاکہ آپ اور میں رد نہ کیے جائیں۔ ہاں یسوع کی کمر پر کوڑے مارے گئے تاکہ آپ کے میرے گناہ مٹائے جائیں، آپ اور میں شفا پائیں۔ ہاں یسوع کے منہ پر تھوکا گیا تاکہ ہمارے منہ پر شرمندگی نہ چھائے۔ میں نے یہاں پر ایک میوزیم میں خداوند یسوع مسیح کا اسٹیچو دیکھا، جو انہوں نے اس وقت کا امیج بنایا جب خداوند عدالت میں تھا، اور انتہائی شرمندہ فیس۔ کلام میں لکھا ہے کہ میرے منہ پر شرمندگی چھا گئی، میں اپنی ماں کے بیٹوں میں بیگانہ ہوں۔ خداوند یسوع مسیح اپنے لوگوں میں بیگانہ ہے، اس کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوا، اس کے شاگرد اس کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ کتنا ٹارچر، کتنا دکھ، کتنی تکلیف، کہ نہ صرف اس کو جسمانی اذیت بلکہ ایموشنلی بھی اس کے شاگرد بھی چھوڑ کر بھاگ گئے۔ پطرس کا انکار بھی اس کے لیے اس کو دکھ دیتا ہے۔ یہودا کا اریسٹ کروانا، 30 روپے لے کر اس نے اپنے استاد کا سودا کر دیا۔ آج ہم یسوع مسیح کا سودا کر رہے ہیں، آج ہم ابلیس کے ساتھ کمپرومائز کرتے ہیں۔ ڈو ناٹ کمپرومائز ود دا ڈیول۔ کسی طرح سے ہم ابلیس کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں۔ خداوند یسوع مسیح آج پکار رہا ہے آپ کو۔ خداوند یسوع مسیح آپ کے دروازے پر دستک دے رہا ہے۔ اے میرے بیٹے، لکھا میں دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے تو میں اندر آؤں گا اور اس کا کھانا کھاؤں گا۔ ہالےلویا۔ خداوند یسوع مسیح آپ سے، مجھ سے محبت کرتا، ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے۔ یوحنا خط میں لکھا ہے میرے لڑکوں بچوں گناہ نہ کرو، اگر کوئی گناہ کرے تو ہمارے پاس ایک یسوع مسیح راست باز ہے، ہماری شفاعت کرنے والا۔ اس کے بدن کو چھلنی کیا گیا ہے اور وہ اپنے باپ کو اپنے ہاتھ اور پاؤں کے نشان دکھاتا ہے کہ دیکھ باپ، میں نے اس کے لیے دکھ سہا ہے۔ میں ایک ٹرو سٹوری بتاؤں گا سادھو سندر سنگھ کی۔ اس نے بتایا کہ ایک جگہ وہ کلام سنانے گیا اور سادھو سندر سنگھ کو اٹھا کر انہوں نے کنویں میں پھینک دیا اور کنویں کے اوپر بڑا پتھر رکھ دیا
اور وہ جس کسی کو مارنا چاہتے تھے وہ اس میں پھینک دیتے تھے۔ سادھو سندر سنگھ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، میں نے اس کی بایوگرافی بہت زیادہ پڑھی ہے، اس کی جتنی بھی بکس مارکیٹ میں آئی میں نے سب پڑھ لی اور کئی بار پڑھی۔ اور اس نے کہا کہ جب میں اندر گر گیا اس کنویں میں، ایک تو تاریکی تھی، تب مجھے پتا چلا تاریکی کیسی ہوتی ہے۔ میرے عزیزو، وہ اس جہنم کی تاریکی اس سے بھی زیادہ ہے، اس سے بھی زیادہ ڈیپ ہے۔ وہ کہتا ہے جب میں اندر گرا، ایک تو تاریکی تھی، وہ تو قابل برداشت تھی، دوسرا مجھے بھوک لگنے لگی، وہ بھی قابل برداشت تھی، تیسرا اس نے کہا جو ناقابل برداشت چیز تھی، جو مجھ سے پہلے لوگ پھینکے گئے تھے مردے اس کے اندر، ان کے سڑنے کی جو بو تھی، اوہ وہ ناقابل برداشت تھی۔ خود سادھو سندر سنگھ کہتے ہیں مجھے اتنی تکلیف ہوئی اور میں نے پکارنا شروع کیا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ کہتے ہیں خدا کا فرشتہ آیا، اس نے مجھے وہاں سے نکالا اور وہ مجھے آسمان پر لے گیا، اور وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے میرا ویلکم کیا، اور خداوند یسوع مسیح نے کہا آ میرا بیٹا، میں تجھے آج اپنی بادشاہی بھی دکھاتا ہوں اور یہ جہنم بھی دکھاتا ہوں تجھے، آگ کی جھیل دکھاتا ہوں تجھے۔ اور خداوند یسوع مسیح اس کو لے گئے اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو دکھایا خدا کی بادشاہی، وہاں پر جو سونے کی سڑکیں اور وہاں پر جو جھیل ہے پانی کی، آب حیات کی ندی، جس میں کہتے ہیں کہ سادھو یسوع نے کہا اس میں نہا لے، اور کہتے ہیں میں اس میں نہایا، میں بڑا اطمینان محسوس کیا۔ وہاں پر وہ درخت تھا جس میں جو 12 مہینے پھلتا اور 12 قسم کے اس میں پھل آتے تھے۔ وہاں پر لوگوں کے گھر دیکھے میں نے، کرسٹل کے بلور کے بنے ہوئے تھے، اور اس نے کہا کہ کچھ گھر مکمل تھے، کچھ گھر انکمپلیٹ تھے، کچھ گھر چھوٹی چھوٹی دیواریں تھیں۔ میں نے پوچھا خداوند یہ کیا؟ اس نے کہا، خداوند نے کہا جب کوئی شخص توبہ کرتا ہے ہم اس کا گھر بنانا شروع کر دیتے ہیں، وہ اپنی زمینی زندگی میں چلتا رہتا ہے، ہم اس کا گھر بناتے جاتے ہیں، اور جب وہ اس کا ٹائم وہاں پورا ہوتا ہے اس کا گھر یہاں پورا ہو جاتا ہے، اور ہم اس کو یہاں پر ویلکم کرتے ہیں۔ اور جن لوگوں کے گھر رکے ہوئے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قبول کیا، خدا کے ساتھ چلے اور پھر چھوڑ دیا مجھے اور اپنی گناہ آلود زندگی میں واپس چلے گئے۔ اور اس کے بعد اس نے کہا ساری چیزیں بہت اچھی تھیں، خدا نے کہا اب میں تجھے آگ اور گندک کی جھیل دکھاؤں گا جہاں پر گناہ گار اور ابلیس اور اس کے فرشتے ہوں گے۔ اور کہنے لگا جب میں وہاں پر گیا تو وہاں پر اتنا خوف اور ہیٹ اور آگ، اور اس میں لوگوں کی چیخو پکار، اس میں مرتے نہیں لکھا، وہاں کیڑا بھی نہیں مرتا اس کا، اور وہاں پر چیخو پکار تھی اور چلا رہے تھے لوگ، اور خداوند نے میرا ہاتھ پکڑا تھا اور ہم چلتے جا رہے تھے۔ کہتے ہیں کہ اس جھیل میں سے ایک شخص انتہائی زوردار بلند آواز سے چلانے لگا، اس نے کہا ہے یسوع مجھ پر رحم کر، میرے گناہ معاف کر، مجھے نکال لے، مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے، مجھ پر رحم کر۔ کہتے ہیں خداوند یسوع مسیح نے اس کی طرف رخ کیا اور یسوع کے آنسو بہنے لگے، اور یسوع مسیح نے کہا بیٹا یاد کر کہ جب تو اس دنیا میں تھا میں روز تیرے دل کے دروازے پر دستک دیتا تھا، میں دروازہ کھٹکھٹاتا تھا، میں کہتا تھا بیٹا میری طرف واپس آ جا، میں نے تیرا فدیہ دیا ہے، میں نے تیرے لیے خون بہایا ہے، لیکن تو نے میری ایک نہ سنی، تو مجھے قبول کرے بغیر مر گیا، تو گناہ کی موت مر گیا۔ اگر تو مجھے قبول کر کے مرتا تو میں اپنے باپ کو اپنے ہاتھ اور پاؤں کے نشان دکھاتا کہ دیکھ باپ میں نے اس کے لیے قربانی دی ہے، اس کو معاف کر دے، یہ میرا بلیور ہے، اس کے لیے میں نے اپنی جان قربان کی ہے، اور تو اس جگہ پر نہ آتا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور خداوند یسوع مسیح اور سادھو سندر سنگھ چاہتے ہیں کہ وہ لے کے مجھے واپس آ گئے، اور فرشتے نے خداوند نے مجھے واپس بھیجا، فرشتے نے مجھے وہاں لا کر اس کنویں سے میری باڈی کو نکالا۔ کہہ رہے جب میرے کو نکالا تھا میری باڈی وہیں رہ گئی تھی، میری روح کو لے کے گئے تھے، میری باڈی کو بھی نکالا، اور کہنے لگے سادھو سندر سنگھ میں نے باہر آ کر سب سے پہلا کام یہ کیا کہ میں نے اپنی ایک گواہی لکھ کر لوگوں کو بتائی کہ بھائیو اوپر ایک خطرناک عذاب ہے، یسوع نے اتنا کچھ کر دیا، اس کے باوجود بھی اگر ہم اسے قبول نہیں کرتے تو ہم یقیناً ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے، ہم ابدی آگ میں اس ہمیشہ کی آگ میں جلیں گے۔ خداوند یسوع مسیح کا چہرہ بگڑ گیا تاکہ ہمارا چہرہ سیٹ ہو جائے، خداوند یسوع مسیح کا فگر بگڑ گیا تاکہ ہمارا امیج ٹھیک ہو جائے، تاکہ ہم باپ کے سامنے پاک اور صاف حالت میں پہنچائے جائیں۔ میرے عزیزو آؤ آج اپنی زندگیوں پر غور کرو، آؤ آج اپنا آپ یسوع مسیح کو دے دو، آج سے عہد کرو کہ ہم خدا کے ساتھ چلیں گے، ایک نیا سٹارٹ لو آج سے، کہیں کہ خداوند ہم تیری حضوری میں بیٹھیں گے، دعا کریں گے، کلام پڑھیں گے، اور خداوند اپنے ستانے والوں کو معاف کریں گے، اپنے دشمنوں کے لیے دعا کریں گے، اور ہم بیووں کی فریاد رسی کریں گے، اور ہم
تند مزاج نہیں، بلکہ لکھا ویسا ہی مزاج رکھو جیسا یسوع مسیح کا تھا۔ میری دعا ہے کہ یہ کلام آپ کی زندگی میں جڑ پکڑے اور آپ بڑھتے جائیں اور آپ ترقی کریں، اور آج ہی سے آپ کی زندگی میں ایک نئی بیداری آ جائے۔ آئیں ہم سب اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ آپ جب یہ کلام سنتے ہیں، آپ یسوع مسیح کے سامنے آ کر اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اپنا آپ یسوع کو دیں، اور دیکھیں خداوند آپ کو برکت بخشے گا، آپ کو اطمینان بخشے گا، آپ اس میں بڑھتے جائیں گے، ترقی کریں گے۔ میری دعا ہے کہ آپ ہمیشہ قائم رہیں، یسوع مسیح میں قائم رہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تھینک یو ویری مچ۔ گاڈ بلیس آل آف یو۔ تھینک یو۔ گاڈ بلیس یو۔